عزیزوں، یہ جب سیاہ لباس ہم پہن لیتے ہیں تو ہماری ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں۔ ایک ایمبیسڈر، ایک راجدوت، جس نے اپنی لائف میں فرسٹ ٹائم محرم دیکھا، ایک سفر پہ جا رہی تھی، ایمبیسڈر ہے، راجدوت ہے، اپنے پروٹوکول کے ساتھ جا رہی، ساتھ میں اس کا سیکرٹری بیٹھا ہوا ہے۔ اس نے دیکھا کہ ایک بستی ہے جہاں پر کالے سیاہ پرچم لگے ہوئے ہیں، لوگ کالے کپڑے پہن کے گزر رہے ہیں، ننگے پیر تھے۔ تو اس نے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہے؟ میں دیکھ رہی ہوں کہ لگاتار گروپس دیکھ رہی ہوں کہ جس کے اندر لوگ کالے کپڑے پہن کے چل رہے ہیں۔ کہا، ہاں، محرم آ گیا ہے، یہ رونے کے لیے بے چین ہے، امام حسین کی مظلومی پہ رو رہے ہیں۔ کہ کون حسین؟ کہ پروفٹ محمد صاحب کے نواسے حسین۔ کہا، ہاں، میں نے کربلا پڑھی ہے، مگر اس نے محرم نہیں دیکھا تھا، فرسٹ ٹائم تھا، پہلا تجربہ تھا، دوسری قوم کی عورت تھی۔ اس نے کہا کہ تو یہ کرتے کیا ہیں، ان کا کوئی خاص ڈے؟ کہا، ہاں، ویسے تو یہ 2 مہینے 8 دن محرم مناتے ہیں، لیکن ان کا ایک خاص ڈے ہے۔ کہا، کون سا؟ کہ 10 محرم۔ کہ یہ کیا کرتے ہیں؟ کہ 9 کی پوری رات روتے رہتے ہیں، جاگتے ہیں، جس کا جنازہ نہ اٹھ سکا اس کا سانکیتک تازیہ اٹھاتے ہیں، چوک پہ رکھتے ہیں، سب جگہ کے اپنے اپنے پروٹوکولز ہیں، طریقے ہیں، سلیقہ ہے۔ خاص وقت ان کا کیا ہے؟ کہ 10 محرم عاشور کا دن۔ کا کیا کرتے ہیں؟ کا پورے دن بھوکے رہتے ہیں، ان کے گھر کے بچے بھی پانی کی طرف نہیں دیکھتے، ننگے پیر، گریبان چاک، آستین چڑھی ہوئی، سر پہ گرد پڑی ہوئی۔ کا یہ کیا کرتے ہیں؟ کا ان کا ایک پروسیشن جلوس نکلتا ہے۔ اس نے کہا، کوئی خاص جگہ کہاں ہے؟ ایک راستہ ہے جہاں سے جلوس نکلتا ہے، پولیس ایڈمنسٹریشن کا پروٹوکول ہوتا ہے، یہ لے کر کے نکلتے ہیں۔ کا اچھا، کا سنو، بھولنا نہیں، یاد رکھنا، ہمیں اس جلوس میں شرکت کرنی ہے، میں اسے دیکھنا چاہتی ہوں۔ جیسے ہی 10 محرم آئی، سیکرٹری نے امبیسڈر کو فون کیا، کبھی بھی وہ وقت آ گیا جب جلوس اٹھنے والا ہے۔ اس نے جلدی جلدی اپنے بچوں کو تیار کیا، بچوں آؤ، چلو، ایک جلوس میں چلنا ہے، دیکھیں یہ کربلا ہے، اسی لیے سڑکوں پہ ہم نکلتے ہیں، ہماری ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس نے بچوں کو ساتھ لیا، کہا، چلو آؤ، جلوس نکلنے والا ہے۔ بچوں کو لے کر کے آئی، اسی راستے کے اوپر ایک اونچا سا مقام تھا، اپنے پروٹوکول کے ساتھ آ کے بیٹھ گئی۔ بازیز نے دیکھا، چھوٹے چھوٹے بچے روتے جا رہے ہیں، جوان، بزرگ، مائیں، ننگے پیر، ہائے حسین، ہائے حسین۔ کس کا؟ یہ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا، یہ جا رہے ہیں امام باڑے میں۔ کہا، امام باڑا؟ کہا، عزا خانہ۔ کہا، عزا خانہ کا حسینیہ کا کوئی اور نام؟ کہا، ہاں، ٹیئرز ہاؤس، آنسوؤں کا گھر۔ کہا، وہاں یہ روتے ہیں، کربلا کی شہادت بیان کی جاتی ہے۔ اس نے دیکھا، کہا، اچھا، کب شروع ہوگا؟ کہ بس ٹائم ہو چلا ہے۔ مائی کون ہوا؟ تلاوت کی آواز آئی، ذاکر ممبر پہ گیا، فضائل و مصائب بیان کیے جانے لگے۔ دیکھیں، پہلا تجربہ ہے اس کی زندگی کا۔ اس نے جیسے ہی سنا تو رونے کی آواز آنے لگی، یہ گھبرا کر کے سیکرٹری کی طرف دیکھتی، کہا، کیا وہ رو کیوں رہے ہیں؟ کہا، لگتا ہے کربلا والوں کی شہادت بیان کی جانے لگی۔ تھوڑی دیر بعد آواز رونے کی بلند ہونے لگی۔ کہا، کیا ہوا؟ کہا، اتنا تڑپ کے کیوں رو رہے ہیں؟ کہا، لگتا یہ ہے کہ عباس کا علم آ گیا ہے، غازی کا علم آ گیا۔ کہ عباس، کہ کربلا 1400 سال کے بعد سن رہی ہے۔ اس نے کہا، عباس کا علم کون تھا یہ؟ کہا، حسین کی فوج کا کمانڈر تھا، اسے کربلا کے لیے مانگا گیا تھا، بہت بہادر تھا، اسے جنگ کی اجازت نہیں دی تھی حسین نے۔ کہا، پھر اس نے آ کے کہا کہ بچے بہت پیاسے، پانی لے آؤں؟ وہ پانی لینے کے لیے گیا تھا۔ کہا، پانی پہنچایا کا نہیں؟ کہا، کیا ہوا؟ کہا، اس کا بازو قلم ہو گیا۔ کہا، کیا ہوا؟ کہا، اس نے مشق کو سینے سے لگایا، پہنچانا چاہتا۔ کہا، پھر کیا ہوا؟ کہا، چھپ کے ایک تیر چلایا گیا، مشق چھٹ گئی، پانی بہ گیا۔ کہا، یہ اتنا غیرتدار تھا، کہ اس نے گھوڑے کا رخ موڑ لیا، فرات میں چلا گیا۔ اس نے اپنے آقا سے کہا، میری لاش کو خیمے پہ لے کے نہ جانا، کہتی افسوس، پانی بچوں کے لیے لے جانے دیا ہوتا۔ اس کا لاشا پڑا رہا۔ جب بھی یہ علم کو دیکھتے ہیں تو یہ سمبولک علم ہے، سانکیتک ہے، اسے دیکھ کے یہ روتے ہیں۔ اچھا، بس اس کے بعد پھر اس نے دیکھا، چیخوں کی آواز بلند ہونے لگی۔ کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کہ حسین کے لگتا 18 برس بیٹے کا جنازہ آ رہا ہے۔ بازیزوں، تھوڑی دیر بعد اس نے دیکھا کہ لوگ اور بلندی سے رو رہے ہیں۔ کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو اس نے کیا دیکھا کہ گھوڑا آ رہا تھا۔ کہ یہ گھوڑے کو دیکھ کے جانور ایسے کیوں رو رہے ہیں؟ کہ انسان جب اپنی انسانیت کو بھول جاتا ہے تو جانور اسے آئینہ دکھاتا ہے۔ کہ یہ اپنے مالک کا وفادار تھا، پیشانی پہ خون ملتا حسین کی بیٹی کو بتانے کے لیے کہ انتظار نہ کرنا، تمہارا بابا مارا گیا۔ اپنے مالک کے ساتھ وفاداری کا ثبوت دیا ہے۔ جب دیکھتے ہیں اسے کربلا یاد آ جاتی ہے، وہ ایک ایک شہید کی شہادت بتاتا رہا۔ یاد رکھیے گا، 1400 سال کے بعد ایمبیسڈر سے سیکرٹری کربلا بتا رہا ہے، تو یہ سن رہی ہے کہ اسی اثنا میں اس نے کیا دیکھا کہ اب سب تڑپ کے رونے لگے، بیوی، عورتیں، پردادار، بہنیں، سب رونے لگی۔ کہ یہ اتنی تڑپ کے کیوں رو رہے ہیں؟ تو کیا دیکھا، ایک جھولا آنے لگا۔
अभी तक बैठी थी, खड़ी हो गई, कहती अरे ये तो बच्चों का झूलने वाला झूला है, ये इसे देख के क्यों रो रहे हैं। वो कहता हुसैन का 6 महीने का बच्चा था, का क्या हुआ, का ये प्यासा बहुत था, इसकी माँ बहुत बेचैन थी, तेज धूप थी, लाखों की फौज थी, अजीजों का क्या हुआ, का हुसैन को ला के इसकी माँ ने दे दिया कि मेरा बच्चा प्यासा बहुत है, इसे पानी पिला लाओ, तेज धूप में अबा के दामन में छुपाया। अब ये गौर से सुन रही है, वो करबला बयान कर रहा है, किसी असना में वो कहता है फिर क्या हुआ, पानी मिला का नहीं, का हुसैन ने पानी मांगा, का पानी दिया का नहीं दिया। पता है क्या कहती, कितना पानी चाहिए था, औरत है ना, माँ है ना, कलेजे में मामता है, अपने बच्चों को लेके आई है, कहती कितना पानी चाहिए था, एक बूंद इसकी हलक में डाल देते इसकी प्यास बुझ जाती, इसकी माँ को सुकून मिल जाता। का पानी मिला का नहीं, पानी नहीं मिला, का फिर क्या हुआ, का एक ने ताना दिया, टॉन्ट किया, का फिर क्या हुआ, का हुसैन ने इसे जल्दी भी जमीन पे लिटा दिया। औरत है ना, सुन रही है करबला, कहती फिर तो इसकी पीठ पे छाले भी पड़ गए होंगे, फिर तो इसकी पीठ पे छाले भी पड़ गए होंगे, तो क्या हुआ, पानी मिला का नहीं, पानी नहीं मिला का, फिर का हुसैन ने इसे उठा लिया, इसने अपने सूखे हुए होठों पे अपनी जबान देखे, करबला बता रहा है, सेक्रेटरी ये सुन रही है। पर थोड़ी देर बाद वो कहती है पानी नहीं मिला कहने का, फिर क्या हुआ, वो कहता है एक ने एक को इशारा किया, एक ने एक को इशारा किया, अब इसे सुकून मिल गया, कहती थैंक्स गॉड, मालिक तेरा शुक्रिया। पता है क्या हुआ, अब सेक्रेटरी रोने लगा, वो हैरत से देखती पूछे तुम क्यों रो रहे हो, तुम क्यों रो रहे हो, अभी तक ये रो रही थी अब ये रोने लगा, का तुम क्यों रो रहे हो, वो कहता पानी नहीं मिला, अब फिर क्या हुआ, का पानी नहीं मिला, का तुमने ये क्यों बताया कि एक ने एक को इशारा किया, जैसे ही उसने कहा ना कि एक ने बड़ा सा तीर उठाया, भैया सुनना था ये बेहोश हो गई, अब जो बेहोश हुई तो सेक्रेटरी परेशान हो गया, इसके चेहरे पे पानी डाला गया, जब ये होश में आई तो अपने बच्चे को कलेजे से लगा के कहती मुझसे ये ना कहना कि ये भी मारा गया, अरे अल्लाह अकबर, मैं कहूंगा बीबी 1400 साल के बाद तुम एक बच्चे की शहादत ना सुन सकी, हाय मादर खैमा पे खड़ी अपने बेटे का इंतजार कर रही है, हाय मेरा असगर लौट के आएगा, बदन से लोकने साथ मेरा सर आ गया, बदन से नोकने सा तक मेरा सर आ गया, अम्मा तेरा असगर भी अकबर के, तेरा असगर भी अकबर के बराबर आ गया, अम्मा बदन से नोकने सा तक मेरा सर आ गया, अम्मा गले पर तीर खाए चैन से सोया हुआ था मैं, अचानक कब्र में नैसा, अचानक कब्र में नैसा उतर कर आ गया, अम्मा बदन से नोकने सा तक मेरा सर आ गया, अम्मा।